بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ محمد انصر عرب جمبو نیوز کی طرف سے ایک نئی خبر کے ساتھ حاضر ہے۔ سعودی بینک 24 گھنٹے ترسیل زار کی سہولت فراہم کریں گے۔ سعودی پیمنٹس ایگزیکٹو ڈائریکٹر فہد الکیل نے کہا ہے کہ سعودی بینکوں کے درمیان فوری ترسیل زار کی سہولت 24 گھنٹے جلد مہیا ہوگی۔ سال رواں کے اختتام سے قبل یہ سہولت فراہم کر دی جائے گی۔ الاخباریہ چینل سے گفتگو کرتے ہوئے فہد الکیل نے کہا کہ سعودی بینک فوری ترسیل زار کا سسٹم تیار کر رہے ہیں، سال رواں کے اختتام سے قبل مؤثر ہوگا۔ سعودی پیمنٹس ایگزیکٹو ڈائریکٹر نے مزید کہا کہ اس کی بدولت ایک سعودی بینک سے دوسرے سعودی بینک میں ترسیل زار کی سہولت 24 گھنٹے مہیا ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ اب تک یہ سہولت دن میں سپہر تک مہیا ہے یا اگلے روز ٹرانسفر ہو سکتا ہے، مگر سال رواں کے اختتام سے قبل تمام بینکوں کے درمیان فوری ترسیل زار کی سروس مہیا ہو جائے گی اور یہ سروس 24 گھنٹے حاصل ہوگی۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ، اور میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور ساتھ میں دیے گئے گھنٹی کے نشان پر کلک کر کے آل پر سلیکٹ کر دیں تاکہ میری ہر آنے والی نیو ویڈیو سے آپ باخبر رہ سکیں۔